बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम कश्मीर मैगजीन के एक नए एपिसोड के साथ मैं हूं यासिर रहमान। नाजरीन, अगस्त 5, 2019 को इंडिया ने खुद साख्ता एक कॉन्स्टिट्यूशन में एक आर्टिकल था 370 जिसे खुद से ही शामिल किया गया था और बाद में बड़े बेढंगे अंदाज से उसे अपने ही गवर्नर के ज़रिए उसका खात्मा अमल में लाया गया। ये बहुत ही बेढंगे अंदाज से किया। कश्मीरियों का जहाँ तक ताल्लुक है, कश्मीरियों का आर्टिकल 370 और 35A बिल्कुल भी मसला नहीं है। जब किसी कश्मीरी से बात की जाए वो कहता है हमारा तो ये इशू था ही नहीं, शुरू से हम ये बात कहते आए हैं। लेकिन इशू कहाँ से पैदा होता है? आज 555 दिन हो गए हैं आर्टिकल 370 के खात्मे के बाद, 3 और 35A के खात्मे के बाद, 5 अगस्त 2019 के बाद 555 दिनों के अंदर कश्मीरियों के साथ क्या कुछ हो रहा है, कश्मीरियों की ज़िंदगी कितनी अजीरन कर दी गई है। कम्युनिकेशन ब्लैकआउट है, मीडिया टोटली जो है वो अपनी बात दुनिया तक नहीं पहुंचा सकता, इंटरनेट गैग है। इसी तरीके से अगर देखा जाए तो 350 से ज़ायद कश्मीरियों को, जिनमें मासूम बच्चे थे, जिनमें औरतें थीं, जिनमें बुज़ुर्ग थे, एक बुज़ुर्ग शख्स जिसकी तस्वीर वायरल हुई कि उसका जो नवासा है वो उसकी छाती पर, जब उसे शहीद किया गया तो उसकी छाती पर बैठकर वो आहो पुका कर रहा था। इसी तरीके से सारे अरसे के दौरान ये सारा जुल्म और सितम होता रहा है। अब कश्मीरियों का मसला है बका का, जो एक किस्म के जो एक प्लान्स इंडिया लेकर आ रहा है जिसमें डेमोग्राफिक को चेंज करने के हैं, बाकी प्लान्स हैं, उन सारे प्लान्स पे वो अमल दरामद भी कर रहा है। आज के इस प्रोग्राम में हम इहाता करेंगे उन 555 दिनों का जिसके अंदर ह्यूमन राइट्स वायलेशंस की इतनी ज़्यादा वायलेशंस की गई हैं, इतनी ग्रेव वायलेशंस की गई हैं जिसकी दुनिया में मिसाल नहीं मिलती। फिर इंटरनेशनल कम्युनिटी ने जिस तरह से इसको रिस्पॉन्ड करना था, जिस तरह रिस्पॉन्ड किया, क्या वो इंटरनेशनल कम्युनिटी अपनी जिम्मेदारी अदा कर रही है। और इसके साथ साथ हम ये भी देखेंगे कि इंडिया के जो डिज़ाइंस हैं उसमें इंडिया किस हद तक कामयाब हो रहा है, ये फासिस्ट रजीम किस हद तक कामयाब हो रही है। इस पे बात करने के लिए आज हमें स्टूडियोज़ में ज्वाइन किया है महमूद अहमद सागर साहब ने, सीनियर हुर्रियत रहनुमा है। सागर साहब बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें वक्त दिया है कश्मीर मैगजीन में। और मीर ताहिर मसूद साहब सीनियर हुर्रियत रहनुमा है, बहुत शुक्रिया आप दोनों मेहमानों का। टू स्टार्ट विद 555 दिनों का अगर हम इहाता करें, इन 555 दिनों के अंदर ये बिल्कुल जैसे मैंने अपनी इब्तिदाई में बात की कि आपका मसला 370 35A तो है ही नहीं है, लेकिन इस 555 दिनों के अंदर जो कुछ इंडिया ने किया है, क्या इसका अगर माजी में कंपैरिजन करें तो उसकी कोई मिसाल मिलती है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यासर, जैसे आपने अपने इब्तिदाई कलिमात में कहा, हकीकतन यही है। माजी में तो इसकी इस जैसी मिसाल तो नहीं मिल रही है, लेकिन चूँकि हमें जब देखते हैं कश्मीर के मसले को, 555 दिन, ये 370 और 35A के बाद एक नई सूरत हाल पैदा की हिंदुस्तान ने। लेकिन बुनियादी तौर पे मसले कश्मीर 1947 से मसला है और तब से लेके 1990 तक कश्मीरी एक नॉर्मल पॉलिटिकल जद्दोजहद वहाँ कर रहा था और हिंदुस्तान के उस वादे का इंतज़ार कर रहा था जो उसने अक़वाम मुत्तहिदा में किया था, हिंदुस्तान और पाकिस्तान दोनों मुल्कों ने। लेकिन 1990 तक जो स्ट्रगल हमारी रही, उसमें जेलों में हम ज़रूर होते थे और हर जगह कश्मीर के हवाले से बात ज़िंदा थी। जुल्फ़िकार अली भुट्टो का 1974 का हड़ताल, वो सारी इन चीज़ों की गवाही थी कि मसले कश्मीर अपनी जगह पे मौजूद था, लेकिन एक पुरअमन जद्दोजहद थी। लेकिन 1990 में कश्मीरी ने अपना एक फ़ैसला बदल लिया। कश्मीर की यूथ ने, नौजवान ने जब ये देखा कि कोई नतीजा नहीं निकल रहा, आप जैसे अब देखते हैं कि 1990 से पहले एक बड़ा इलेक्शन कश्मीर में हुआ मुस्लिम मुत्तहिदा महाज के नाम पे, और जिसमें ये कहा गया था, जिन लोगों ने हमें गिलानी साहब ने, उसमें गिलानी साहब भी थे, यूसुफ शाह साहब थे, प्रोफेसर अब्दुल भट्ट साहब थे, मेरे ब्रदर मुश्ताक साहब थे। ऐसे बड़े नाम थे उसमें। लेकिन हमें जो नौजवान, उस वक्त की जो यूथ जिसमें हम भी शामिल हैं, हमने उस वक्त के इलेक्शन में पार्टिसिपेट नहीं किया। जम्मू कश्मीर पीपल्स लीग के नाम से हमने कभी इलेक्शन हिंदुस्तान का न लड़ा है, न वोट कास्ट किया। लेकिन चूँकि उस वक्त की यूथ को इस बात के लिए मोटिवेट किया गया अपनी बुज़ुर्ग क़यादत ने, जिसमें गिलानी साहब भी मौजूद थे, अब्बास अंसारी साहब थे, मीरवाइज़ अपने काजी निसार साहब थे, ऐसे लोग जब उन्होंने कहा कि जी हम असम्बली में, कश्मीर की असम्बली में जाके मसले कश्मीर को दुनिया के सामने लाएंगे, और हिंदुस्तान ने जो यहाँ पे वादे किए थे उनके। लेकिन जब वो इलेक्शन कंप्लीटली रिवर्स किया गया, तमाम जितने भी मुस्लिम मुत्तहिदा महाज की कैंडिडेट्स उनको हराया गया,
تو انجینئرنگ کی گئی، یوتھ سامنے آ گئی اور یوتھ نے اقوام متحدہ کے چارٹر کے مطابق بندوق ہاتھ میں لی، اور بندوق جب ہاتھ میں لی تو ہم نے دنیا کو کہا کہ ہم اپنا حق مانگتے ہیں جس کا نام ہے آزادی، اور وہ حق خود ارادیت جو ہندوستان نے وعدہ کیا اور اقوام متحدہ نے اس کی گارنٹی کی. اور یہ حق خود ارادیت کشمیری مسلمان کے لیے صرف نہیں ہے، ہم ہندوستان کشمیر میں جموں کشمیر میں رہنے والے مسلمان، سکھ، عیسائی، بدھسٹ، جو بھی کوئی کشمیری ہے وہ اس میں ووٹ استعمال کر سکتا ہے، اور اسی کی ڈیمانڈ آج بھی. اب جو آپ یہ 555 دن کا واقعہ ہے جو پچھلے دن ہوا، دیکھیے بنیادی طور پر اگر دیکھا جائے آج سب سے زیادہ ذمہ داری اقوام متحدہ کی بنتی ہے کہ اقوام متحدہ نے جب قراردادیں پاس کی، ہندوستان نے اپنے آئین کے تحت کشمیر کو ایڈجسٹ کیا، کچھ قوانین بنائے کہ جب تک فیصلہ نہیں ہوگا قراردادوں کا ہم اس طرح سے چلیں گے. لیکن اگر 370 ختم ہوا، 370 ختم ہونے کے بعد کشمیر اور ہندوستان کا سارا ایگریمنٹ ختم ہو گیا، انلیگل ہو گیا. پہلے بھی انلیگل قبضہ تھا، اب بالکل انلیگل ہو گیا. اور اس کے بعد اس وقت اقوام متحدہ کی ذمہ داری بنتی تھی کہ وہ اپنے اس کیس کو ہینڈل کرے اور ہندوستان کو کہے کہ اب تو کشمیر کا فیصلہ لازمی کرنا پڑے گا کیونکہ اب تو قانونی طور بھی تم نے اپنے آپ کو اس سے الگ کر دیا. ابھی جو ظلم و ستم 555 دنوں میں، یا صاحب اگر گننے پہ آئیں تو آپ انسان کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں کہ کشمیری قوم پہ شاید یہ حقیقتاً اب یہ کہا جاتا ہے کہ فلسطین میں بھی ظلم ہوتا ہے، ہم اس مذمت کرتے ہیں اسرائیل کی اس ظلم کی، لیکن آج کشمیر میں فلسطین سے کئی گنا زیادہ ظلم ہو رہا ہے. آج جیلوں میں قیادت ساری بند ہے، نوجوان بند ہے، ہماری بہنیں بند ہیں. آج مقبوضہ جموں کشمیر کا دکاندار سڑک پہ آ گیا ہے، بلینز ڈالرز کا نقصان ہو گیا، بلینز ڈالر. ہمارا فروٹ گروور، ہماری ٹورسٹ انڈسٹری، سیب کھڑے سارا ہمارا تباہ و برباد کیا ہندوستان نے. ہم لیکن اس کے باوجود میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہم کسی صورت میں ہندوستان کے آگے جھکیں گے نہیں. وہ کچھ بھی حربے استعمال کرے، کشمیری نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ میں نے ہندوستان کے ساتھ نہیں رہنا ہے. ٹھیک ہے، تو اس لحاظ سے وہ کتنا بھی ظلم کرے، کتنا بھی جبر کرے، کشمیری حق خود ارادت مانگتا ہے، اس حق خود ارادت کی جدوجہد کے لیے ہمیشہ کھڑا رہے گا انشاءاللہ. بالکل ٹھیک ہے. اور یہ وجہ ہے کہ 5 جو فروری ہے، پاکستان نے اس کو بھی یقیناً دنیا کو یہ بتایا ہے کہ پاکستان ان کی سپورٹ سے کسی طور پہ بھی پیچھے نہیں ہٹے کیونکہ یہ سپورٹ انکنڈیشنل ہے. میں آپ کی طرف آتا ہوں طاہر مسعود صاحب. 14,500 کے قریب یوتھ جو ہے اسے مختلف جیلوں میں رکھا گیا، اور یہ کہا گیا کہ جب جیلیں کم پڑ گئی تو اسے ہندوستان کی مختلف جیلوں میں جو ہے ٹرانسفر کر دیا گیا تاکہ، اور بڑی صعوبتیں انہیں برداشت کرنی پڑیں. کشمیریوں کا اس وقت انڈیا کا مقصد کیا ہے کہ کشمیریوں کی آئیڈینٹی کرائسس پیدا کیا جائے، ان کا کلچرل آئیڈینٹی کرائسس پیدا کیا جائے، ان کے نمبر گیم جو ہے اسے کم کیا جائے، سب سے بڑا یہ مقصد نظر آتا ہے آپ کو؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی اللہ سیدنا محمد وعلی آل محمد. شکریہ ایس صاحب. جس طرح کہ محمود صاحب نے تفصیلاً یہ جو 5 اگست کی واقعات کو دہرایا ہے، کس طرح انہوں نے کشمیریوں کے ساتھ مظالم روا رکھے ہیں، مقصد تو یہی نظر آ رہا ہے کہ کشمیریوں کو 3 محاذوں پر کمزور کیا جائے. ان کی اکانومی کو تباہ کیا جائے، ان کی جو یوتھ ہے، جو ایک فورس ہے، ان کو ٹارچر کیا جائے، شہید کیا جائے، جیلوں میں نظربند کیا جائے، اور جو ان کی معمر یا جو بوڑھے لوگ ہیں جو کہ خوش قسمتی یا بدقسمتی سے والدین ہیں، ان کی کمر توڑ دی جائے. جب ان کے لخت جگر ان کے نوجوانوں کو شہید کیا جائے یا ہندوستان کے مختلف جیلوں میں نظربند کیا جائے. اب دیکھیے گا کہ اگر کہیں بھی کسی بھی ملک میں کسی کو نظربند کیا جاتا ہے تو اس کو کورٹ میں جانے کا یہ اختیار ہوتا ہے کہ وہ اس کیس کا فالو کرے. لیکن ایسے کالے قوانین ہیں مقبوضہ کشمیر کے اندر کہ 2 سال تک آپ کورٹ کے اندر جا ہی نہیں سکتے ہیں. جس طرح کہ آپ نے کہا ہے کہ 14,000 سے لگ بھگ، بلکہ یہ 19,000 کی تعداد تھی اس وقت. چند ہزار انہوں نے اس وقت پھر وہ ان کو رہا کر دیا ہے اس بات پہ کہ ان سے بانڈ لے کے، ان کے والدین سے بانڈ لے کے کہ یہ فردر کسی حریت کی یا جو جدوجہد ہے اس میں ایکٹیو پارٹیسپیٹ نہیں کرے گا. آپ اس نے پھر بھی دیکھیے گا کہ یہ 5 اگست کے بعد سے
آپ نے خود کہا ہے کہ 350 کے لگ بھگ کشمیریوں کو شہید کیا، ان میں خواتین بچے بوڑھے بھی شامل ہے۔ اس کے علاوہ جن کا میں نے ذکر کیا ہے کہ 19,000 کشمیریوں کو، اس میں میگزیمم یوتھ ہے جن کی عمریں 12 سال سے لے کر 30 سال کی ہے، اور نہ صرف ان کو کشمیر کے مختلف جو عقوبت خانے ہیں، جیلز ہے، وہاں پر شفٹ کیا گیا۔ اس کا بھی دوسرا ان کا انتقام لینا ہے ان کے والدین کا، کہ جب یہ اپنے بچوں کو دیکھنے کے لیے جیلوں میں آئیں گے، حال و احوال پوچھنے کے لیے، ان کو چنئی جانا پڑے گا، ان کو بمبئی جانا پڑے گا، ان کو راجستھان کے جیلوں میں جانا پڑے گا۔ یعنی کہ ذہنی طور سے بھی کشمیریوں کو اور کشمیری جو والدین ہیں ان کو یہ عزت دینی ہے، بتانا ہے کہ یہ جو آپ کا جو نوجوان بیٹا ہے جو کشمیر کی آزادی کے لیے ہاتھوں میں کنکری لے کر آتا ہے، بندوقوں کے سامنے یا ٹائر گیسز کے سامنے، پیلٹ گنز کے سامنے، آپ نے دیکھ لیا ہے کہ کتنے پیلٹس مارے جا رہے ہیں ایک فرد کو، اس میں معصوم بچیوں سے لے کر جوان جو عورتیں بھی شامل ہیں۔ لہٰذا یہ صرف ان 3 جو میں نے محاذ بتائے ہیں، 3 جو کشمیریوں کو ان تینوں جیسے کہ اکانومیکلی اور پولیٹیکلی بھی اور فزیکلی بھی ٹارچر کرنا ہے، بلکہ فیوچر کے حوالے سے ان کو یہ باور کرانا ہے کہ اگر آپ اس اپنی رائٹ ٹو سیلف ڈٹرمنیشن والی جوڈیشل کو آگے کنٹینیو کریں گے، ہم اس سے بھی زیادہ ٹارچر آپ پر کریں گے۔ لیکن ایک بات یہ ضرور یہاں میں کہوں گا، دنیا میں مسئلہ کشمیر اجاگر تو ہوا ہے، جس طرح کہ محمود صاحب نے کہا ہے، یا پچھلے دنوں جو سیکریٹری جنرل کا بیان آیا ہے کہ بھارت اور پاکستان کو اس پر بات کرنی چاہیے کشمیر کے حوالے سے، یا پرائم منسٹر آف پاکستان نے 5 فروری کو دوبارہ آفر کی ہے کہ آئیے کشمیر کے حوالے سے بات کریں گے، لیکن یہ اسی تک محدود نہیں رہنا چاہیے۔ ایک فارمل بیان سیکریٹری جنرل صاحب نے دیا ہے بس، بلکہ ان کو چاہیے کہ وہ کال کرے یونائٹڈ سیکورٹی کونسل کا ایک اسپیشل اجلاس۔ یس، اب پریکٹیکلی کچھ کرنا پڑے گا، انٹروین کرنا پڑے گا۔ اسی طرح اب جو بائیڈن صاحب ہے، جب یہ اپوزیشن میں تھے تو ان کی پارٹی اور ان کے کانگریس مین، ان کے جو سینیٹرز ہیں، بہت بڑے بیان دیتے تھے کشمیر کے حوالے سے، ابھی بھی انہوں نے ایسے بیانات دیے ہیں، لیکن ہم کہتے ہیں کہ پریکٹیکلی اور اس وقت عملاً کچھ کرنے کی ضرورت ہے۔ جس طرح کہ آپ نے دیکھا ہے پرائم منسٹر پاکستان کے سامنے ٹرمپ صاحب نے کہا کہ مجھے انڈیا کے پرائم منسٹر نے کہا کہ ہمیں کشمیر کے حوالے سے آپ ذرا ہیلپ کریں۔ پھر اس نے جب پرائم منسٹر نے ہمارے کہا کہ یہ بہت بڑی آپ کی انسانیت کے لیے خدمت ہوگی کہ اگر آپ کشمیر کے حوالے سے کوئی بھی میڈیشن وغیرہ کریں، لیکن پھر اس کا بیان تک ہی رہا۔ عملی طور پر ہم نے دیکھا کہ ان کے 4 سالہ دور صدارت میں پھر کشمیر پر کوئی اس طرح کی بات نہیں ہو سکی۔ ٹھیک ہے، ری آرگنائزیشن ایکٹ ہو جی، ڈومیسائل لا ہو، لینڈ ریفارمز ہو، ان تمام چیزوں کو اگر ہم دیکھیں تو اشارہ ایک ہی طرف ہوتا ہے کہ یہ ڈیموگرافک چینجز کے حوالے سے کوششیں کی جا رہی ہیں۔ ہاؤ یو سی انڈیا اپنے ان میلافائڈ انٹینشنز میں کس حد تک ہمیں کامیاب ہوتا نظر آ رہا ہے جب ورلڈ کمیونٹی بالکل خاموش ہے؟ دیکھیے، جہاں تک بھارت کی کامیابی کا تعلق ہے، دیکھیے یہ کاغذی ورک وہ کتنا بھی کرے، جموں کشمیر کے عوام پہ اس کا کوئی اثر نہیں ہوگا، لیکن یہاں جب نمبر چینج ہوں گے، میں وہی بات کر رہا ہوں، مطلب یہاں پہ یہ جو نمبر کی بات ہے، اس میں ذمہ داری بنتی ہے جو انٹرنیشنل کمیونٹی، خاص کر حکومت پاکستان کا۔ دیکھیے ہم تو وہاں پہ تحریک لڑ رہے ہیں، کشمیری وہاں پہ کھڑا ہے، چاہے کسی بھی شکل میں، وہ اس کو اپوز کر رہا ہے۔ حریت کانفرنس نے یہ، اس سے پہلے انہوں نے جب 2013-12 میں بھی ایسی حرکتیں کی، لیکن ابھی صورتحال 5 اگست کے بعد بدل گئی۔ پہلے وہ زبانی کرتے تھے، اب انہوں نے پہلے پریکٹیکل کیا۔ اس پریکٹیکل کا جواب، جیسے طاہر صاحب نے بھی کہا، پریکٹیکل انٹروین کی ضرورت ہے۔ حکومت پاکستان اس مسئلے کو اس وقت، جیسے ہم بار بار کہتے ہیں بحث کشمیری، ہمارا یہ حق بنتا ہے ہم کہیں کہ اس کو دوبارہ سیکورٹی کونسل میں لیا جائے، تاکہ اسی کی خلاف ورزی ہوئی ہے۔ ہندوستان بظاہر ابھی یہ کوئی چھوٹا نمبر نہیں ہے، 34 لاکھ ڈوموسائلز ایشو کیے گئے، 34 لاکھ۔ یہ تو سارا جغرافیہ ہی چینج کرے گا نا، آبادی کا تناسب ہی سارا چینج ہو جائے گا۔ اور اس میں جو سب سے بڑا خطرہ ہمیں، جس سے ہم دنیا کو اویئر کرنا چاہتے ہیں، دیکھیے
जम्मू में 1947 में एक बड़ा मैसेकर हुआ जिसमें तकरीबन 2.5 लाख मुसलमानों को शहीद किया गया। इस वक्त भी तमाम तर हिंदुस्तान के बलवाइयों की तवज्जो जो है वो जम्मू में है, क्योंकि वहां पे मुसलमान को ऑलरेडी अक्सरियत को अकलियत में तब्दील किया गया। अब 60-40 है। अब मजीद उसको खराब करने के लिए वहां पे ये सबसे ज्यादा इस पे काम कर रहे हैं। हमें इस चीज को बड़ा कंसर्न हमें है इस चीज के साथ। इवन वहां तो वो जो पैंथर पार्टी है उसने भी इस पे आवाज उठाई है। डोगरा भी आवाज उठा रहा है। डोगरा को भी पता है ना कि मैं भी खतरे में पड़ गया हूं। डोगरा जो वहां का है, जो महाराजा की नस्ल है वहां पे, वो खुद महसूस कर रहा है। लेकिन हकीकतन हमें इसमें बाहर की इंटरवेंशन की जरूरत है। हुकूमत पाकिस्तान का वजारत खारजा इसमें बड़ा सीरियसली अपने एम्बेसीज को इस्तेमाल करे कि ये बड़ा खतरनाक है इस लिहाज से। कल वो आपको कह सकता है फिर कि आ जाएं, फिर हम हक खुदरादत पे आते हैं और राजशुमारी कराएं। जहां हालांकि उसूल फर्क है। 1949 में क्या उसूल था कि उस वक्त जो लोग आबाद होंगे, जो बाहर जा चुके हैं, वो वापस आएंगे और आगे बढ़ेंगे। लेकिन हिंदुस्तान ये तमाम हरकतें जो इस्तेमाल कर रहा है, वो अपने आप को कोशिश कर रहा है कि किसी न, अब देखिए ना, इसका एक और पहलू ये देखें आप, शायद हिंदुस्तान के बैक ऑफ माइंड में ये है कि किसी न किसी वक्त मुझे हक खुद इरादत कश्मीर को देना पड़ेगा, जाना पड़ेगा, और उसके लिए वो ये तैयारियां कर रहा है। मतलब इतना रिटेन नहीं कर, सस्टेन नहीं कर सकता स्टेटस को। जहां 1 लाख से ज्यादा शहादतें हो, जहां कश्मीरी इस वक्त भी 9 लाख से ज्यादा फौजी की मौजूदगी में खड़ा हो। आप यासिर साहब अंदाजा करें, 10 माइनस 10 में जब मोहल्ले वालों को एक इलाके को बर्फ पे निकाला जाए, इससे बड़ा कौन सा टॉर्चर हो सकता है? बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक है। मीर साहब, कितना सीरियस है ये मसला जिसकी तरफ इन्होंने भी इशारा किया कि अगर इन्होंने 25-30 लाख डोमिसाइल इशू कर दिए हैं तो थोड़े अरसे के बाद ये जाके इंटरनेशनली क्लेम कर देंगे कि ठीक है जनाब, कश्मीरी जो डिमांड कर रहे हैं, हम प्लेबिसाइड के लिए हाजिर हैं। बिल्कुल सही है, क्योंकि ये चीज़ जब वाजपेयी साहब की बीजेपी की गवर्नमेंट आई थी, उस दिन से, जी हाँ, उस दिन से इस चीज़ को ये देख रहे हैं कि हमें इसका तोड़ क्या करना है। लेकिन जब ये नरेंद्र मोदी आए हैं एज फर्स्ट टाइम प्राइम मिनिस्टर, आपको उनका ट्रैक रिकॉर्ड पता ही है मुसलमानों के खिलाफ। गुजरात कहते हैं इसको, ठीक, तो इसके अच्छा, न सिर्फ फिर मुस्लिम्स के लिए, तो उसने जो नॉन मुस्लिम्स जो सिटीजन एक्ट बुलाया है, आपने देख लिया है कि ये जो आसाम में तकरीबन 12 लाख लोगों को जिनाह वैली बेदखल कर दिया है एक तरह से, कि आपकी सिटीजनशिप है ही नहीं, आप यहाँ पर क्या कर रहे हैं। सो लिहाजा ये उनका एक प्लान था और उसको एग्जीक्यूट किया है। आप देखिएगा कि उनके जो रिटायर्ड जनरल्स है, वो एक जनरल वहाँ पर, वो जनरल हसनैन भी रहे हैं, उन्होंने कहा है कि जम्मू विल बी द डिसेसिव पार्ट ऑफ द लैंड, पार्ट ऑफ द कश्मीर, ये फैसला करेगी। जिस तरह महमूद साहब ने कहा, 47 में मसकर हुआ है, जो 2.5 से 3 लाख के करीब मुख्तलिफ अखबारात उस वक्त के जो बता रहे हैं तादाद। इसी तरह उसके बाद फिर जनाब आप देख लीजिएगा 65 में कितने लोगों को उन्होंने शहीद किया है और पुश किया है पाकिस्तान की तरफ, उनको दोबारा धकेल दिया है कि वो हिजरत करें। फिर ये आप नया फेज़ भी आप देख लीजिएगा, इसमें भी वो पुश कर रहे हैं लोगों को। देखना यह है कि क्या इंटरनेशनल कम्युनिटी इस चीज़ को देखेगी, जो नए डोमिसाइल उन्होंने इशू किए हैं, क्या इंटरनेशनल या सिक्योरिटी काउंसिल की जो रेजोल्यूशन पास हुई है, क्या वो उनको कलदम करार दे सकती है सिक्योरिटी काउंसिल? मेरे ख्याल में लीगली, अगर इंटरनेशनल एक लीगल फ्रेमवर्क है, तो उसमें मेरे हिसाब से एज ए पॉलिटिकल एक्टिविस्ट वो जो जितने भी 35,000 उन्होंने डोमिसाइल दिए, वो रिजेक्ट होने चाहिए। पाकिस्तान आज तक इस चीज को फॉलो करते हुए आजाद कश्मीर के अंदर कोई शख्स भी लैंड नहीं कर सकता, क्योंकि यहाँ पे एक रूल है इंटरनेशनल। ये मैं बताना चाहता हूँ कि, और आपने वजाहत भी की है, पाकिस्तान और इंडिया में यही तो फर्क है। पाकिस्तान इस इशू को लोगों का इशू, राइट टू सेल्फ डिटर्मिनेशन का इशू अकॉर्डिंग टू यूएन सिक्योरिटी काउंसिल रेजोल्यूशन मानता है, वाइल एज इंडिया इसको बोलता है कि ये हमारा इंटीग्रल पार्ट है। हाँ, पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान ये एक हमारी सरहद के ऊपर कुछ हमारा तनाज़ा है, उसको हम बायलैटरली हल करेंगे। लेकिन एक चीज मैं ये कहूंगा कि पाकिस्तान को इसको बायलैटरल लेवल पर नहीं, एज एन इंटरनेशनल इशू के तौर पर लेना है, और पाकिस्तान को एज ए फरीक के तौर पर उसको लेना है, नहीं कि वकील के तौर पर, फरीक। महमूद अहमद सागर साहब, इसको आप कैसे हाईलाइट करें कि इंटरनेशनल कम्युनिटी या पावर सेंटर्स दुनिया के अंदर जो हैं, उनको ये अंदाजा हो कि ये जो डेमोग्राफिक चेंजेस हैं, ये तो ज्यादा कियोस्क की तरफ ले जाएंगी सारे मसले को?
دیکھیے یاسر صاحب، ابھی آج ان پچھلے جو ماہ گزرے ہیں، تقریباً 1.5 سال اب گزرا ہے، اس نے ایک بہت بڑا فرق انٹرنیشنل کمیونٹی کے پاس لایا ہے. وہ یہ ہے کہ پہلے جو صورتحال 2 سال پہلے تھی، اس وقت دنیا کے پاور سینٹرز کو پتہ ہے کشمیر کے معاملات میں کیا ہے. خاص کر 5 اگست کی جو حرکت کی ہے مودی نے، اس کا جو پلس پوائنٹ ہے وہ یہی ہے کہ تمام پاور سینٹرز کو پتہ ہے کہ مسئلہ کشمیر ایک آپ دیکھیں نا، جو نئی گورنمنٹ آئی ہے امریکہ میں، انہوں نے بالکل کلیئرلی کہا ہے، انہوں نے کوئی تبدیلی جو سٹیٹمنٹ اوباما کا دلی میں تھا، وہی سٹیٹمنٹ کل ان کی طرف سے دوبارہ آیا ہے. دیکھیں، ان کے لیے ہمیں کام کرنا ہے. یہ ضرور ہے، جیسے میں نے کہا کہ اس وقت تمام دنیا کے پاور سینٹرز آگاہ ہیں اس چیز سے. اس وقت آپ کے دنیا کے تمام میڈیا سینٹرز آپ کو کور کر رہے ہیں، لیکن ان کو ناک کرنے کی ضرورت ہے. اس کے لیے ہمارے فارن آفس پاکستان کا وزارت خارجہ جیسے وہ کر رہا ہے، مطلب شاہ محمود قریشی صاحب بالکل کھڑے ہیں اس معاملے میں، لیکن مزید کرنے کی ضرورت ہے. اور جس میں پہلے دن سے ہم سب کی ڈیمانڈ یہ رہی ہے کہ پاکستان کے جتنے بھی سفارت خانے، خاص کر انہی بڑے پاور سینٹرز میں، ان کو اسپیشلی برسلز میں ہے، واشنگٹن میں ہے، لندن میں ہے، ان میں اسپیشلی کشمیر پہ ایک ڈیسک ہو جو صرف کشمیر کی بات وہاں پہ کرے. جو 5 اگست کے بعد کشمیری وہاں پہ سڑکوں میں نکلے، ان کو متحرک رکھے، وہ پھر نکلیں باہر، وہ تب تک نکلتے رہیں. دیکھیں، اسلام آباد میں یا مقبوضہ کشمیر میں نکلنا ایک الگ معنی رکھتا ہے، لیکن لندن میں جب 10,000 لوگ نکلتے ہیں، ایک پیرس میں نکلتے ہیں، واشنگٹن میں نکلتے ہیں، اس کا ایک بالکل مختلف معنی نکلتا ہے. اس کے لیے ہماری ایمبیسیاں، یعنی آپ کے اوپینین میں جو P5 ہیں جو کہ امپیکٹ کریٹ کر سکتے ہیں، چائنا، رشیا، برطانیہ، فرانس، اس طرح کے جو امریکہ، ٹھیک ہے، اگر یہ ان کے اوپر فوکس کیا جائے تو ہمیں کوئی نتائج کی امید ہو سکتی ہے. یہی بات ہے جی؟ جی بالکل، آپ نے صحیح کہا. جس طرح محمود صاحب نے کہا ہے کہ اب اس 5 اگست کے بعد دنیا کی ہویت جو ہے، جو کشمیر کے حوالے سے تھنکنگ ہے، وہ بھی بدل گئی ہے. لیکن ہمیں فورسفلی اس کو ہائی لائٹ کرنے کی ضرورت ہے. ابھی آپ دیکھ لیجیے 5 یہ جو فیبروری کا یوم یکجہتی کشمیر ہوا ہے، نیو یارک اسٹیٹ میں انہوں نے اب دیکھا ہے کہ انہوں نے اس کو ایز اے کشمیری امریکن ڈے اس کو قرار دیا ہے. سو اسی طرح لنڈن میں آپ دیکھ لیجیے گا، وہاں پر سٹنگ کووڈ کے دوران انہوں نے اس کو کہا ہے کہ یہ ڈسپیوٹڈ نیچر کا ایشو ہے، اس کو حل کرنے کی ضرورت ہے. اسی طرح جس طرح محمود صاحب نے کہا کہ اسی سٹیٹمنٹ کو جو اوباما نے دہلی میں دیا تھا چند سال پہلے، وہی بائیڈن نے بھی اسی کو آگے بڑھایا ہے. لیکن ہم کہتے ہیں کہ آئیے، پاکستان نے بھی جس طرح پرائم منسٹر کا میں نے آپ کو کہا ہے، انہوں نے کہا آئیے بات کرتے ہیں. آپ نہ صرف اس میں انڈیا اور پاکستان 2 نیوکلیئر طاقتیں آپس میں آئی بال ٹو آئی بال نہیں ہے، بلکہ چائنا کا آپ نے دیکھ لیا ہے، لداخ کا ہے. تو چائنا بھی اس مسئلے کا اب ایک طرح سے ایک بہت ہی بڑا فیکٹر سامنے آ گیا ہے، ریجنل پاور ہے. اسی طرح جس طرح آپ نے دیکھ لیا ہے ان چند سالوں میں رشیا کی جو پالیسی ہے، جو کہ ہمیشہ سے انڈیا کو سیکورٹی کونسل میں ویٹو دیتا تھا، اب وہ پالیسی ہمیں نظر آ رہی ہے کہ رشیا کی وہ پالیسی بدل رہا ہے. سو ہمیں چاہیے کہ ہم ان سارے چیزوں کو، ان سارے پاور سینٹرز میں ہل جل کرنے کی ضرورت ہے تاکہ مسئلہ ایشو ہو جائے. دیکھیں، جس طرح کہ پرائم منسٹر نے خود کہا ہے، مسلم امہ کشمیریوں اور فلسطینیوں کے دکھ درد کے ساتھ برابر کھڑی ہے. یہ چند حکمران، دنیا کے مسلمان حکمرانوں کی میں بات کر رہا ہوں، کیونکہ انفارچونیٹلی وہاں پر ڈیموکریٹک طرز کی حکومتیں نہیں ہیں. سو لہذا وہ اپنی اس جو حکمرانی ہے اس کو برقرار رکھنے کے لیے، دوسروں کو خوش کرنے کے لیے، جہاں کسی جگہ پر بھی ہیومن رائٹس وائلیشن، گراس ہیومن رائٹس وائلیشن جو فلسطین اور کشمیر کے اندر ہو رہی ہے، اس کا ذکر نہیں کر رہے ہیں. سو لہذا ان کو کرنا چاہیے. لیکن اس کے لیے بھی میں نے کہا ایک انوائے ہو یا ڈپٹی فارن منسٹر ہو جس کو یہ اپنا عربک زبان کو جاننے والا ہو. آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے جو عرب ورلڈ میں بہت سارے جو ہندوستان سے سو کال سکالر ہندوستان نے بھیجے ہیں، ان کو بہکایا ہے،
उनको गलत ब्रीफिंग दी है, उनको वो कहते हैं कि इंडिया, फिर भी हमें अप्रिशिएट करना चाहिए कि ओआईसी के भी लेटेस्ट जो स्टेटमेंट आई है उसमें उन्होंने कश्मीर का जिक्र किया है। वक्त की कमी के बायस मुझे प्रोग्राम यहीं पे रुकना पड़ रहा है। महमूद अहमद सागर साहब, ताहिर मसूद साहब, दोनों मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया। वंडरफुल डिस्कशन टुवर्ड्स टॉपिक ऑफ द डे। और किरण, जितने नंबर्स हमने यहाँ पे गिनवाए हैं जनाब, ये इस वक्त इंडिया की तरफ से मुकम्मल तौर पे एक पॉलिसी प्लान है। उस प्लान के तहत वो चल रहे हैं जिसमें डेमोग्राफिक चेंजेस यानी आबादी के तनासब को इतना तब्दील कर दो कल कि अगर कल कुछ थोड़े से कश्मीरी आवाज़ उठाने वाले भी हों तो इंडिया जाके इंटरनेशनली ये बात कहते हैं कि जनाब हम तो प्लेबिसाइड करवाने के लिए तैयार हैं, आए क्यों नहीं करते, हम करते हैं। जब रिजल्ट सामने आए, क्योंकि डेमोग्राफिक चेंजेस इतनी हो चुकी होंगी कि जो रिजल्ट होगा वो इंडिया ही के फेवर में आएगा। ये प्लान है, इसको हाईलाइट करना है और दुनिया से इससे सिर्फ हमने रिपोर्ट्स नहीं मंगवानी बल्कि इंटरवेंशन का तकाजा करना है, P5 से इंटरवेंशन का तकाजा करना है, सिक्योरिटी काउंसिल से करना है। और वो ये नहीं कोई नई चीज़ है बल्कि जो रेजोल्यूशंस हैं उस पर अमल दरामद करवा दे। कश्मीर मैगजीन से इतना, यासिर रहमान को दीजिए इजाज़त। अल्लाह निगहबान।